سر بليز سر وايس درشن کا بھیا پیچھے جانا سر ایک منٹ سر کمپنی کا ادھر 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 چلو بھیا میں سر اگے اگے چلو چلو اگے چلو ایک منٹ انا انا کو منادی پو ماتا نا کچھ ایرک نا نہیں نا ورا لاک نا کنده چڑو نا ٹھیک ہے ہمارا سامنے پڑھنا سر تھوڑا سر آپ لوگ ہی آ رہے سر اچھا بہت بہت آج ہم بھاگیوان ہیں پورے پریوار سہت بھگوان وینکٹیش جی کا آشیرواد ملا وینکٹیش جی کی کرپا سے ہمیں اتنی شکتی ملے کہ ہم دیش کی اور اچھی سیوا کر سکے سکھی سمردھ سمپن شکتیشالی ہندوستان کا سپنا پورا ہو یہی میں بھگوان کے چرنوں میں پرارتھنا کرتا ہوں.